پاکستان کا مطلب کیا؟ پورا کلمہ پڑھیں نا، دستور ریاست کیا ہوگا؟ جو ابھی بزرگ زندہ ہیں، بڑے بڑے جو عمر والے ہیں، ان کو پتا ہے جب پاکستان بنا تو یہ اللہ سے وعدہ کیا تھا کہ یا اللہ ہمیں ایک سلطنت دے دے جہاں تیرے حبیب کا ہم دین نافذ کریں گے. تو ہم یہ باتیں کرتے ہیں تو لوگ کہتے ہیں یہ سیاسی گفتگو کرتے ہیں. میں نے کہا سیاسی گفتگو تو امام حسین نے بھی کی ہے.